الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear and respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear, you are watching your favorite Quranic religious program, Iqra. And I am, as usual, your host, Dr. Jameel Rathor, with your favorite program, Iqra, in which we teach our viewers how to recite Holy Quran with proper pronunciation and accurate accent. So, according to the format and discipline of our program, first we shall give you the recitation of holy verses. And today's program consists of verse number 50-54 of Surah Haa'Meem, Sajda, of 25th part of Al-Quran. And as usual, you are requested to listen to these verses according to the teaching of the Quran, in which Allah subhanahu wa ta'ala says, وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. When Quran is recited, hear it properly, attentively, and be silent, so that God's blessings may be achieved. So let us listen to these verses respectfully by Qari Ghulam Hassan Al-Hasni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ وإذا أنعمنا أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أَوَلَمْ يَكْفِ بِرَبِّكَ أَنَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ أَلَا إِنَّهُمْ فِي مِرْيَةٍ من لقاء ربهم ألا إنه بكل شيء محيط
Sadaqallahu al-Azim. Dear viewers, we were listening the holy verses of Al-Quran, and definitely we are feeling the grandeur and certainness of Al-Quran. And now we proceed with its word-by-word recitation, that is by splitting or breaking the verse into words. And you are requested to repeat with me for better and fluent recitation of Al-Quran. فَلَنُنَبِّئَنَّ الَّذِينَ فَلَنُنَبِّئَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِمَا عَمِلُوا وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنْ وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنْ عَذَابٍ غَلِيظٍ عَذَابٍ غَلِيظٍ وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنْسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِن كَانَ مِنْ عِندِ اللَّهِ ثُمَّ كَفَرْتُمْ بِهِ مَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ هُوَ فِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ سَنُرِيهِمْ آيَاتِنَا فِي الْآفَاقِ وَفِي أَنفُسِهِمْ حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَهُمْ أَنَّهُ الْحَقُّ يكفي أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم ألا إنه بكل شيء محيط Respected viewers, the second segment of our program has completed. Now we come to the final and very, very important segment of our program, because in which we give you this lesson in several types. First, we recite verse by verse, and these verses become prominent on your television screen in Arabic calligraphic. Then we translated or romanize these verses, particularly for are those viewers who are unfamiliar with Arabic alphabet as compared to English alphabet. And this exercise is followed by Urdu-English translation. In the end, we also give you the brief explanation of these holy verses. So keep on watching this program and stay with us. فَلَنُنَبِّئَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِمَا عَمِلُوا وَلَنُذِيقَنَّهُمْ
in Roman. فَلَنُنَبِّئَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِمَا عَمِلُوا وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنْ عَذَابٍ غَلِيظٍ. In Urdu, ye ahmak kya soch rahe hain? Hum to aaga karenge kafiron ko jo kartoot unhone kiye, aur hum zaroor chakhayenge unhe sakht azab. In English, then surely we shall tell the infidels all that they did, and we shall certainly make them taste severe torment. In Roman, وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ. In Urdu, اور جب ہم احسان فرماتے ہیں انسان پر تو وہ تکبر سے منہ پھیر لیتا ہے اور پہلو تہی کرنے لگتا ہے اور جب اسے تکلیف پہنچتی ہے تو لمبی چوڑی دعائیں کرنے لگ جاتا ہے. In English, and when we bestow favor on man, he turns his face and withdraws towards himself, and when evil touches him, then he is of prolonged prayer. قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ كَانَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ ثُمَّ كَفَرْتُمْ بِهِ مَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ هُوَ فِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ. ان اردو آپ فرمائیے اے کافرو تم مجھے بتاؤ اگر یہ قرآن اللہ کی طرف سے ہو پھر تم اس کا انکار کرو تو کون زیادہ گمراہ ہے اس سے جو اختلاف میں بہت دور نکل گیا ہو. In English, say you, well, tell you, if this Quran is from Allah and yet you reject it, who is then more astray than one who is in a far off opposition? سَنُرِيهِمْ آيَاتِنَا فِي الْآفَاقِ وَفِي أَنفُسِهِمْ حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَهُمْ أَنَّهُ الْحَقُّ. In Urdu, ہم دکھائیں گے انہیں اپنی نشانیاں آفاق عالم میں اور ان کے اپنے نفسوں میں تاکہ ان پر واضح ہو جائے کہ قرآن واقعی حق ہے. In English, soon we shall show them our signs in the entire world and in their own selves till it becomes clear to them that it is the truth. أَوَلَمْ يَكْفِ بِرَبِّكَ أَنَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ.
أَوَلَمْ يَكْفِ بِرَبِّكَ أَنَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٍ. ان اردو، کیا یہ کافی نہیں کہ آپ کا رب ہر چیز پر گواہ ہے؟ In English, is it not sufficient that your Lord is witness over all things? In Roman, Ala innahum fi miryatim min liqai rabbihim. Ala innahu bi kulli shay'im muhit. In Urdu, suno, ye log shak mein mubtala hain apne Rab se milne ke baare mein. یاد رکھو وہ ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے. Listen, they are surely in doubt concerning the meeting with their Lord. Hearken, he encompasses everything. ناظرین اکرام، اللہ تبارک و تعالی ان آیات میں انسانی رویوں کا ذکر فرما رہا ہے. ارشاد ہوتا ہے فَلَنُنَبِّئَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِمَا عَمِلُوا وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنْ عَذَابٍ غَلِيظٍ. کہ کافر اور جو متکبر ہوا کرتے ہیں، اس لیے کہ کفر کی ایک بنیادی وجہ تکبر ہوا کرتی ہے، دوسری وجہ دولت ہوا کرتی ہے. اب تکبر کی بہت سی اقسام ہیں. تکبر یا تو حسن کی وجہ سے ہوتا ہے، مال و دولت کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، حسب و نصب کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، طاقت کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، اور بہت ساری اقسام ہیں. چنانچہ یہ تکبر کرنے والے ایمان کا انکار اس لیے کیا کرتے تھے کہ ان کو اپنی ان تمام چیزوں پر فخر ہوا کرتا تھا، اور وہ کہا کرتے تھے کہ صاحب، جس طرح اس دنیا میں ہمیں اکرام ہے، عزت ہے، تعظیم ہے، تکریم ہے، اسی طرح کل قیامت کے بعد بھی ہمیں یہی اکرام و تکریم دی جائے گی، اس لیے کہ حسب و نصب بڑا اعلیٰ ہے، مال و دولت ہمارے پاس ہے، اور ہم صحیح طریقے پر چل رہے ہیں. تو کفار و مشرکین کے یہ بیہیویئرس ہیں جو بیان کیے جا رہے ہیں. ایک تو یہ کہ وہ قرآن کو اللہ کی کتاب ماننے کا انکار کیا کرتے تھے، اور قیامت کا انکار کیا کرتے تھے، یا پھر قیامت کا اقرار بھی کیا کرتے تھے تو کہتے تھے جس طرح دنیا میں مزے سے ہیں، اسی طرح وہاں پر بھی ہمیں لگزوریس لائف ملے گی. اور اس لیے کہ ہم اپنی تدبیر کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں، ہماری تدبیر بہترین ہے، ہم جس پلاننگ پر چل رہے ہیں، جس فارمولے پر چل رہے ہیں، فارمولہ بڑا اچھا ہے. یہی فارمولہ دنیا میں بھی راحت کا سبب بن رہا ہے، کل قیامت میں بھی ہمارے بڑے مزے ہوں گے. اس سے پہلے بتایا گیا تھا کہ انسان کا یہ حال ہے، جب تکلیف پہنچتی ہے تو وہ کہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ رب اس کو دور کر دے، اور جب راحت آتی ہے تو کہتا ہے کہ جناب، یہ میری تدبیر کی وجہ سے، یہ میری پلاننگ کی وجہ سے ہے. تو یہ انسان کا رویہ اور اس کی فطرت ہے کہ جب انسان کو تکلیف ہو جائے تو پھر اسے احساس ہوتا ہے کہ اس نے دوسرے کو بھی تکلیف پہنچائی ہے، پھر اسے پتہ چلتا ہے کہ دوسرے کی تکلیف کتنی ہوا کرتی ہے. تو اسلام اس لحاظ سے بیسٹ ریلیجن ہے جو ہمیں نظام عبادت کے ذریعے بتاتا ہے بھوکا بھی رہنا ہے تاکہ دوسرے کی بھوک کا احساس ہو. ہمیں یہ بتاتا ہے کہ تمہیں مال و دولت خرچ کرنی ہے تاکہ تمہیں یہ احساس ہو سکے کہ جناب، دوسرے کو ضرورت ہے. اسلام ہمیں یہ بتاتا ہے کہ تمہیں اللہ کی بارگاہ میں جھکنا ہے. جب وہ جھکنا شروع ہو جاتا ہے تو تکبر دور ہو جایا کرتا ہے. تو اسلام ہمیں ہر لحاظ سے پرفیکٹ بنانا چاہتا ہے. چنانچہ انہی موضوعات کو اور انہی مضامین کو بار بار قرآن میں بیان کیا جاتا ہے کہ انسان کو جب تکلیف ہوتی بڑی لمبی چوڑی دعائیں مانگتا ہے، نماز کا بھی پابند ہو جاتا ہے، لیکن جیسے ہی آہستہ آہستہ اس کی تکلیف دور ہوتی، ریہیبلیشن پیریڈ جب گزر جاتا ہے اور وہ ایک پورا بالکل پہلے کی طرح بحال ہو جاتا ہے، تو آہستہ آہستہ اپنے رب سے غافل ہو جایا کرتا ہے. تو اللہ فرماتا ہے انسان جس طرح تو تکلیف میں اپنے رب کو پکارتا ہے، اور تکلیف میں تو آپ دیکھیے کہ انسان نہ بھی چاہے جب تکلیف ہوتی ہے تو اللہ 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 اس کی زبان سے یہ صدائیں خود بخود جاری و ساری ہو جایا کرتی ہیں. تو بعض اوقات تکلیف کی وجہ سے انسان اللہ کے قریب ہو جایا کرتا ہے. تو ایسی تکالیف جس میں رب یاد آ جائے، اور تو ہمیں بھی یہ چاہیے کہ جب وہ تکلیف دور ہو کر راحت
کی صورت اختیار کر جائے تو ہمیں اللہ کو تب بھی یاد کرنا ہے. یہ نہیں کہ جناب تکلیف ہوئی تو اللہ کو یاد کر لیا, جب راحت مل گئی تو پھر کہا کہ ٹھیک ہے جناب میں نے بڑی محنت کی تھی آج پورے دن, میں نے اس وجہ سے میں نے اتنا کما لیا ہے, آج میں نے جناب بڑی اسٹرگل کی اس کی وجہ سے یہ راحت مل گئی ہے, میں نے محنت کی, میں نے علم. ٹھیک ہے, آپ کی محنت اپنی جگہ, اسٹرگل اپنی جگہ, لیکن آپ کی نگاہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف ہونی چاہیے, حقیقت کی طرف ہونی چاہیے کہ میری محنت کرنا یہ بھی اللہ کی توفیق سے ہے. اللہ مجھے طاقت نہ دیتا تو درخت کے شہتیر اور مجھ میں کیا فرق رہ جاتا. اللہ نے مجھے طاقت بھی دی, مجھے انسانوں میں بنایا, عقل کی دولت بھی دی, اور سب سے بڑھ کر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں نبی کا غلام بنایا, تو ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اس کی دی ہوئی توفیق سے, اللہ تبارک و تعالیٰ کرم سے ہمیں دوسروں تک بھی یہ پیغامات پہنچانے چاہیے اور حسنات اور برکات کی خوشبو ہر جگہ پھیلنی چاہیے. یہی اسلام کی ڈیمانڈ ہے. دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. اقرأ بسم ربک اللہ